أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. بس آج آیت نمبر 256 ہے اور اللہ رب العزت فرماتے ہیں لا اکراہ فی الدین قد تبین الرشد من الغی فمن یکفر بالطاغوت ویؤمن باللہ فقد استمسک بالعروۃ الوثقی لا انفصام لها واللہ سمیع علیم. دین میں کوئی زبردستی نہیں, ہدایت گمراہی سے واضح ہو چکی. چنانچہ جو طاغوت کا انکار کرتا ہے اور اللہ تعالیٰ پر ایمان لاتا ہے اس نے مضبوط کڑا تھام لیا جس نے کبھی ٹوٹنا ہی نہیں, اور اللہ تعالیٰ سب کی سننے والا سب کی جاننے والا. استاذہ دین میں کوئی زبردستی نہیں, یعنی کسی کو بھی زبردستی دین میں شامل نہیں کیا جا سکتا, یا اللہ کے کسی حکم کو کسی حکم پر کسی کو زبردستی عمل پیرا نہیں کروایا جا سکتا. اس آیت کو اس کے کانٹیکس میں رکھ کے دیکھیں تو ہمیں بات زیادہ سمجھ آتی ہے. انصار کے کچھ لوگ یہودی اور عیسائی ہو گئے تھے, انہوں نے بعد میں اسلام قبول کر لیا. اب وہ چاہتے تھے کہ ہماری اولادیں بھی اسلام قبول کر لیں, اس وجہ سے ان کے ساتھ جبر کا معاملہ روا رکھے ہوئے تھے. اس پر اللہ تعالیٰ نے یہ آیات نازل کی جن سے ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ دین قبول کرنے کے معاملے میں کوئی زبردستی نہیں, لیکن دین قبول کرنے کے بعد اس کے احکامات پر عمل کرنے کے لیے تو مجبور کیا جائے گا. جیسے حضرت عمر اپنے غلام اسبق کو دعوت دیتے تھے دین کی کہ مسلمان ہو جاؤ, لیکن وہ انکار کر دیتا تھا تو حضرت عمر کہتے تھے بھائی تمہاری مرضی ہے. لیکن اگر دین قبول کرنے کے بعد کوئی نماز نہ پڑھنا چاہے, یا دین قبول کرنے کے بعد اسلام کے ارکان یا اسلام کے دیگر احکامات پہ عمل نہ کرنا چاہے, تو یہ بات قابل قبول نہیں ہے, کیونکہ اس کے لیے اللہ رب العزت نے احکامات دیے, تو احکامات پر عمل درآمد کرنے کے لیے بھی پورا نظام دیا اور ذمہ داری ٹھہرائی مسلمانوں کی کہ وہ نیکی کا حکم دیں گے اور برائی سے روکیں گے. پھر پیرنٹس کی بھی رسپانسبلٹی ہے, افراد معاشرہ کی بھی رسپانسبلٹی ہے. یہ جو کرسچینٹی کا کانسیپٹ ہے نا کہ مذہب تو ہر ایک کا پرسنل افیئر ہے, اس کا اسلام سے کوئی تعلق نہیں ہے. اسلام امر بالمعروف اور نہی عن المنکر, امر بالمعروف ہے. لوگ کہتے ہیں کہ آپ اپنے معاملے کو نبیڑیں, ہمارے معاملات میں دخل اندازی کیوں کرتے ہیں؟ اس دخل اندازی کا حق رب کریم نے دیا ہے, کیونکہ کسی کا معاملہ اس کا ذاتی معاملہ نہیں ہے, اور کسی کو اگر اپنے نفع و نقصان کا فہم نہیں ہے تو دوسرے لوگ اسے ہر طریقے سے اس کی اچھائی برائی کا احساس دلائیں گے اور اسے بھلائی کے راستے پر کاربند کرنے کے لیے پوری کوشش کریں گے. سادہ اس سے کیا مراد ہے کہ ہدایت گمراہی سے واضح ہو چکی, یعنی ہدایت ہمارے پاس اتنی کلیئرٹی کے ساتھ موجود ہے؟ جی, پہلی بات تو یہ کہ ہدایت ہے کیا. ٹھیک, ہدایت نفع مند علم ہے اور عمل صالح کی توفیق. تو ہدایت یعنی اللہ تعالی کی طرف سے آنے والی رہنمائی جو قرآن حکیم اور سنت رسول کی شکل میں ہے, وہ بالکل واضح انداز میں موجود. یعنی فکری معاملہ ہو یا معاملہ انسان کی انفرادی زندگی کا ہو یا اجتماعی زندگی کے معاملات ہوں, ہر قسم کے معاملے کے لیے اللہ تعالیٰ کی طرف سے اب رہنمائی دے دی گئی. ایسا نہیں ہے کہ کہیں کوئی کنفیوژن ہو. تو دنیا میں جتنی گمراہیاں ہیں ان گمراہیوں کے مقابلے میں اللہ تعالیٰ کی واضح ہدایت موجود ہے. تو اللہ تعالیٰ نے جب ہدایت کو گمراہی سے الگ کر دیا تو اب دین قبول کرنے کے راستے کی رکاوٹ نہیں رہ گئی, پہلی بات. دوسری بات یہ کہ جنہوں نے دین قبول کر لیا ان کے عمل کرنے کے بارے میں بھی کوئی رکاوٹ نہیں رہ گئی. قرآن میں جو بول ہیں انمول ہیں واللہ. پیغام ٹی وی,